آئی پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے. سہیل نے بھی گاڑی دینے سے منع کر دیا, اب کس سے مانگوں گاڑی؟ عادل, عادل عادل دے گا مجھے گاڑی. ارے یار فون اٹھا یار. اوف فون کیوں نہیں اٹھا رہا ہے؟ دوبارہ کرتا ہوں. فون نہیں اٹھا رہا عادل. کمال ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ سہیل نے عادل کو بتا دیا ہوگا کہ مجھے گاڑی کی ضرورت ہے. کتنا زہر بھرا ہوا ہے ان لوگوں کے دل میں. گاڑی کیا آ گئی کہ اپنے آپ کو پتا نہیں کیا سمجھتے ہیں. کوئی بات نہیں, میں ٹیکسی لے کے جاؤں گا. والیٹ تو گھر ہی بھول گیا. کیا جوک سنایا شاکر بھائی, گھر جا کر تمہاری بھابھی کو ضرور سناؤں گا. مزہ آ گیا. ضرور یہ لوگ میرا مزاق اڑا رہے ہیں. وقت آنے دو تب بتاتا ہوں کہ مزاق کیسے اڑایا جاتا ہے. اور بتاؤ کیا کر رہے ہو شام کو؟ فری ہوں. پہلے کورٹ جاتا ہوں, پھر اسپتال ہوتے ہوئے دکان پہ جاؤں گا. اوہو کتنی دیر ہو گئی, ہمیشہ لیٹ ہو جاتا ہوں. السلام علیکم. کتنے مغرور ہیں, سلام کا جواب بھی نہیں دے سکتے. پتہ نہیں کس ہوا میں رہتے ہیں. آپ نے دیکھا, ایک انسان غلط گمان, assumptions, غلط وچاروں کی وجہ سے کتنا چڑچڑا ہو جاتا ہے. اب انہی غلط گمانوں کی وجہ سے بہت سارے جھگڑے بھی ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے لوگ ایسے شخص کو ناپسند کرنے لگتے ہیں. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایاکم والظن فإن الظن أكذب الحدیث. گمانوں سے بچو کیونکہ گمان والی بات سب سے جھوٹی بات. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا سورہ حجرات میں, ان بعد الظن اسم, بعض گمان تو گناہ ہوتے ہیں. اگر گمان کرنا ہی ہے تو اچھا گمان کرنا چاہیے, پھر دیکھیے زندگی کتنی خوبصورت ہو جائے گی. ارے فون اٹھاؤ یار عادل, فون ہی نہیں اٹھاتا. کمال ہے. جلدی اٹھاؤ, بہت جلدی ہے. کٹ گیا. کمال لگتا ہے میاں رات کو دیر سے سوئیں, یہی وجہ ہے جو فون نہیں اٹھا رہے. خیر میرا مس کال دیکھیں گے تو انشاءاللہ فون ضرور کریں گے. میں ٹیکسی لے کے چلا جاؤں گا, وہی بہتر رہے گا. اوہ والیٹ تو میں بھول ہی گیا, خیر گھر جا کے لاتا. کیا چوک سنایا شاکر بھائی, مزہ آ گیا. گھر جا کر تمہاری بھابھی کو ضرور سناؤں گا. یہ لوگ بھی کمال ہیں, جب دیکھو ہنستے بولتے رہتے. اچھا ہے. اور شام کو کیا کر رہے ہو؟ پہلے کورٹ جاتا ہوں, پھر اسپتال ہوتے ہوئے دکان پہ جاؤں گا. اوہو کتنی دیر ہو گئی, ہمیشہ لیٹ ہو جاتا ہوں. السلام علیکم. لگتا ہے جلدی میں سنا نہیں ہوگا, ورنہ سلام کا جواب ضرور دیتے.